अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स। आज का हमारा मौजू है एम्पीरियलिज़म, और इसके साथ जो है हम ये देखेंगे कि एम्पीरियलिज़म जो है वो महकूम अक़वाम के कल्चर, उनकी तहज़ीब, उनके रहन सहन, उनकी रवायात, उनके निज़ाम तालीम और उनकी जो इक़दार हैं उन पर किस तरह असरानंदाज होता है। एम्पीरियलिज़म यानी साम्राज्यियत दरअसल एक ऐसा निज़ाम है जिसके ज़रिए ताकतवर रियासतें कमज़ोर रियासतों के अंदरूनी ढांचे की कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाकर उन पर बरह रास्त कब्ज़ा कर लेती हैं। माजी के अंदर जो यूरोपी अक़वाम हैं, उन्होंने गैर यूरोपी अक़वाम यानी बर-ए-आज़म एशिया और बर-ए-आज़म अफ्रीका के जो कमज़ोर ममालिक थे उन पर बरह रास्त कब्ज़ा करके ना सिर्फ उनके सियासी निज़ाम को अपने कंट्रोल में ले लिया, बल्कि उनके मुआशी निज़ाम को भी अपने कंट्रोल में ले लिया और वहाँ के वसाइल को अपनी तरक्की और अपनी खुशहाली के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। गोया साम्राज्यियत यानी इम्पीरियलिज़म एक ऐसा निज़ाम है जिसके ज़रिए ताकतवर रियासतें कमज़ोर रियासतों पर कब्ज़ा करके उनके वसाइल को अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्तेमाल करती हैं। इसके अलावा अगर कोई जाबर हुक्मरान, मुतलक़ुल अनान हुक्मरान वो ताकत इस्तेमाल करके अपनी कमज़ोर अक़वाम का या अपने इलाके के जो रियाया है उनका इस्तेसाल करना शुरू कर देता है, तो उसे भी वो एम्पीरियलिज़म का ही नाम दिया जाता है। माजी के अंदर ये देखने में आया कि यूरोपीय अक़वाम ख़ास तौर पर बरतानिया, फ़्रांस, स्पेन, पुर्तगाल, हॉलैंड जैसे जो ममालिक थे, जो तरक्की याफ्ता ममालिक थे और फ़ौजी एतबार से और सियासी एतबार से ताकतवर थे, उन्होंने कई बर-ए-आज़म एशिया और बर-ए-आज़म अफ्रीका के ममालिक के ऊपर कब्ज़ा करके उनके मुआशी वसाइल पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया था। और फिर ना सिर्फ उनके इलाके के ऊपर कब्ज़ा किया और उनके मुआशी वसाइल पर कब्ज़ा किया, बल्कि उनकी तहज़ीब, उनकी रवायात और कल्चर पर भी गहरे असरात थे वो मरतब किए। साम्राज्यी निज़ाम इसके ज़रिए तरक्की याफ्ता अक़वाम या ताकतवर रियासतें वो दूसरे अक़वाम का इस्तेहसाल करने के लिए इसको इस्तेमाल करती हैं। गोया साम्राज्यी निज़ाम या एम्पीरियलिज़म एक इस्तेहसाली निज़ाम है जिसमें कमज़ोर रियासतों की कमज़ोरियों और उनका जो अंदरूनी ढांचा होता है उसके अंदर पाई जाने वाली जो खामियां होती हैं, ये ताकतवर रियासतें उसका फ़ायदा उठाती हैं और उनके ऊपर कब्ज़ा कर लेती हैं और इस तरह उनका मुआशी और सियासी और समाजी इस्तेहसाल वो करना शुरू कर देती हैं। ये एम्पीरियलिज़म ये साम्राज्यी निज़ाम एक तवील अरसा तक मगरबी ममालिक के ज़रिए दुनिया के ऊपर मुसल्लत रहा। लेकिन पहली जंग अज़ीम और फिर उसके फ़ौरन बाद जब दूसरी जंग अज़ीम लड़ी गई और उसमें ये जो साम्राज्यी ताकतें थीं, ख़ास तौर पे बरतानिया, फ़्रांस और जो हॉलैंड जैसे मुल्क थे, जब इनकी फ़ौजी ताकत कमज़ोर पड़ गई और इनके अंदर सियासी ताकत वो कमज़ोर पड़ी, तो फिर इनका उन मुल्कों के ऊपर जो कब्ज़ा था उसको बहाल रखना मुमकिन ना रहा। जंग आज़ादी के दौरान और जंग आज़ादी के बाद इन ममालिक के अंदर आज़ादी की तहरीकें चली और फिर यके बाद दीगरे ये साम्राज्यी निज़ाम था आस्ता आस्ता ख़त्म होना शुरू हो गया। और फिर ये जो मगरबी ममालिक थे जिन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों के ऊपर बरह रास्त कब्ज़ा कर रखा था, ये कब्ज़े थे आस्ता आस्ता ख़त्म होना शुरू हो गए। जैसे हिंदुस्तान के ऊपर 1857 में बरतानिया ने अपना कब्ज़ा किया था और दूसरी जंग अज़ीम के बाद 1947 को बरतानवी तसल्लुत था वो यहाँ पे ख़त्म हुआ। इस तरह दीगर ममालिक वो भी यके बाद दीगरे वो आज़ाद होना शुरू हो गए। लेकिन एक बात वो देखी जा सकती है कि जब बरतानिया, फ़्रांस, हॉलैंड, स्पेन और पुर्तगाल जैसे ममालिक ने बर-ए-आज़म एशिया और अफ्रीका के मुल्कों के ऊपर कब्ज़े किए थे, तो वो कब्ज़ा जो था वो तीन नोयत का था। उनके इलाके के ऊपर कब्ज़ा किया गया, उनके मुआशी वसाइल के ऊपर कब्ज़ा किया गया और फिर उनकी तहज़ीब, रवायात और इक़दार के ऊपर भी कब्ज़ा किया गया। लेकिन दूसरी जंग अज़ीम के बाद जब ये ताकतें कमज़ोर पड़ना शुरू हुई और आस्ता आस्ता इनका इक़्तिदार था वो सिमटना शुरू हुआ, तो फिर हमने देखा कि जिन इलाकों के ऊपर उन्होंने कब्ज़ा किया था वो इलाके आज़ाद हो गए और जिन वसाइल के ऊपर उन्होंने कब्ज़ा कर रखा था वो वसाइल जो थे वो भी इनकी गिरफ्त से आज़ाद होना शुरू हो गए। लेकिन इन्होंने मुकामी इलाकों और महकूम इलाके जो थे
ان کی تہذیب کے اوپر، ان کے کلچر کے اوپر، ان کے رہن سہن اور ان کی اقدار کے اوپر جو اثرات مرتب کیے تھے، وہ اثرات جو ہیں وہ تاحال بھی جو ہیں وہ جاری ہیں۔ گویا جو زمینی قبضہ تھا یا جو معاشی وسائل کے اوپر قبضہ تھا وہ تو ختم ہو گیا، لیکن ثقافت کے اوپر جو قبضہ کیا گیا اور ثقافت کے اوپر جو انہوں نے اثرات مرتب کیے وہ بڑے دیر پا اثرات رہے ہیں، وہ اتنی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ ختم ہونے والے نہیں ہیں۔ تو جب بھی کوئی طاقتور ریاست جو ہے کمزور ملکوں کے اوپر قبضہ کرتی ہے یا اس کو اپنا سامراجی نظام کے زیر تسلط کر لیتی ہے، تو وہ جس طرح وہاں پہ زمینی علاقے کے اوپر قابض ہو جاتی ہے، وہاں کے وسائل کے اوپر، معاشی وسائل پر قبضہ کر لیتی ہے، اسی طرح وہ ان کی ثقافت کے اوپر بھی قبضہ کر لیتی ہے۔ اور یہاں تک نہیں ہوتا بلکہ اپنی ثقافت، اپنی روایات، اپنا کلچر اور اپنی اقدار جو ہے وہ ان محکوم اقوام کو منتقل کرنا بھی شروع کر دیتی ہے۔ جس طرح برطانیہ نے ہندوستان کے اوپر قبضہ کیا تو صرف اس نے سیاسی نظام کے اوپر قبضہ نہیں کیا تھا یا اس نے صرف معاشی نظام کے اوپر قبضہ نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے برطانوی تہذیب کو، برطانوی کلچر کو اور وہاں کے رہن سہن کو بھی یہاں پہ منتقل کیا۔ تو ہم نے دیکھا کہ یہاں کا جو مقامی نظام تعلیم تھا وہ تبدیل کر دیا گیا، یہاں کی روایات اور اقدار جو تھیں وہ تبدیل کر دی گئی، خوراک، لباس اور کھانے پینے کے جو طور طریقے تھے ان کے اندر بھی تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ مغربی تہذیب جو ہے، جو اپنے آپ کو ایک ترقی یافتہ تہذیب سمجھتی تھی اور وہ اپنا حق سمجھتے تھے کہ محکوم اقوام کو کے اندر اپنی تہذیب متعارف کروانا یہ ہمارا حق ہے، اور انہیں اس سلسلے کے اندر جو ہے وہ مناسب اقدامات بھی کیے۔ اس طرح جو ہے جو محکوم اقوام تھی یا جو مقامی لوگ تھے ان کے اندر یہ سامراجی طاقتیں جو ہیں احساس کمتری پیدا کر دیتی ہیں، اور ان کے اندر یہ کمپلیکس جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ان کی اپنی تہذیب، ان کا اپنا کلچر اور ان کی اپنی ثقافت اور ان کی اپنی روایات جو ہیں یا ان کا اپنا نظام تعلیم جو ہے، ان کا اپنا جو رہن سہن ہے، ان کے کھانے پینے کے جو طور طریقے ہیں یا ان کے لباس پہننے کے جو طور طریقے ہیں، یہ شاید حقیر ہیں، اور مغربی جو کلچر اور تہذیب ہے یہی ترقی کی علامت ہے۔ جب اس طرح ان کی ذہن سازی کر دی جاتی ہے اور اس کے بعد مغربی اقوام اگر کچھ عرصہ کے بعد وہ قبضہ چھوڑ کر چلی بھی جاتی ہیں تو صرف زمینی طور پہ جو ہے دیکھا گیا ہے کہ زمینی طور پہ تو آزادی مل جاتی ہے یا معاشی وسائل جو ہوتے ہیں ان سے ان کے اوپر سے ان کی گرفت جو ہے ختم ہو جاتی ہے، لیکن وہ مغربی اقوام، وہ سامراجی طاقتیں جو ہیں وہ اپنے نظام تعلیم کے ذریعے، اپنی روایات کے ذریعے یا اپنی اقدار کے ذریعے جو ہے وہ ان ملکوں کے اوپر بالواسطہ طور پہ قابض ہی رہتی ہیں، اور یہ قبضہ جو ہے ایک دیر پا قبضہ جو ہے وہ ثابت ہوتا ہے۔ اس کی ہر جگہ پہ مثالیں نظر آتی ہیں، جس طرح برصغیر کے اندر جو ہے انگریز ایک طویل عرصہ تک حکومت کرتے رہے، اور جب وہ ہندوستان سے یہاں رخصت ہوئے تو جغرافی طور پہ تو ہمیں آزادی مل گئی، وہ قبضہ ختم ہو گیا، لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ اپنا نظام تعلیم یہاں پہ چھوڑ کے اپنی روایات، اپنی اقدار، اپنا لباس، زندگی گزارنے کے جو طور طریقے ہیں ان کے اثرات آج بھی یہاں نظر آتے ہیں، نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ بھارت اور بنگلہ دیش کے اندر بھی جو ہے ان کی تہذیب اور روایات جو ہیں یا مغربی کلچر جو ہے اس کے اثرات بڑے گہرے نظر آتے ہیں۔ لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ ماضی کے اندر یا دوسری جنگ عظیم سے پہلے جو ہے جب مغربی اقوام جو ہیں وہ کمزور ملکوں کے اوپر قبضہ کرتی تھیں تو وہ براہ راست وہاں بھی اپنی حکومت قائم کر لیتی تھی۔ جس طرح ہندوستان کے اوپر برطانیہ نے براہ راست خود حکومت قائم کی، لیکن موجودہ دور کے اندر جو ہے یہی چیز جو ہے وہ ایک اور شکل کے اندر نظر آتی ہے۔ وہ جو ہے اب جس طرح امریکہ ہے یا ماضی کے اندر جو ہے روس ایک بڑی طاقت رہا ہے، تو اب طریقہ کار تھوڑا سا مختلف ہو گیا ہے۔ اب بڑی طاقتیں کسی کمزور ملک سے اگر ان کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں تو وہ براہ راست قبضہ نہیں کرتی، بلکہ کیا کرتی ہیں کہ وہاں کی حکومتیں تبدیل کر دیتی ہیں، اور وہاں پہ اپنی مرضی کے لوگ جو ہیں ان کو برسر اقتدار کر کے ان سے وابستہ اپنے مفادات کا تحفظ کرنا شروع کر دیتی ہیں، اپنے نظریات کو وہاں پہ فروغ دینا شروع کر دیتی ہیں، اور اپنی تہذیب اور کلچر کو وہاں پہ متعارف کرانا شروع کر دیتی ہیں، اور ان کے جو معاشی وسائل ہیں بالواسطہ طور پر ان کے اوپر قابض ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔
تو آج امریکہ جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ کمزور ملکوں کے اوپر جو ہے وہ اپنا تسلط جو ہے وہ قائم کیے ہوئے ہے، تو اسے جو ہے وہ نیو امپیریلزم جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ تو ماضی کے اندر جو مغربی ممالک کا جو سامراجی نظام تھا، جو امپیریلزم تھا، اس کے ذریعے مغربی ممالک براہ راست حکومت کرتے تھے، لیکن موجودہ دور کے اندر جو ہے امریکہ جو اس پالیسی کے اوپر گامزن ہے، امریکہ بالواسطہ طور پہ اپنا نظام حکومت جو ہے یا اپنا کنٹرول جو ہے وہاں پہ قائم کرتا ہے، اور اسی ریاست میں سے کچھ اپنے وفادار لوگوں کو تلاش کر کے ان کی مدد سے جو ہے وہاں جو ہے وہ ان کے وسائل کو جو ہے وہ اپنے زیر استعمال لانے کی کوشش کرتا ہے، یا اپنی پالیسیوں کو، اپنی تہذیب اور کلچر کو، اور اپنے نظریات کو، اپنے نظام تعلیم کو، اور اپنے سیاسی یا معاشی نظام کو جو ہے وہاں متعارف کروانے کی جو ہے کوشش کرتا ہے۔ آج کی بحث یہیں تک رکھتے ہیں، نیکسٹ جو ہے وہ کسی اور موضوع کے اوپر جو ہے وہ بات ہوگی۔